بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم قابل احترام بھائیو دوستو بزرگو میری بہنو کچھ عرصہ پہلے ایک بیان میں اپنی نادانی و کم علمی اور اپنی جہالت کی وجہ سے ام المومنین اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں میں کچھ ایسی انتہائی نامناسب باتیں کہہ گیا جو ان حضرات کی شان کے انتہائی خلاف تھیں. میری غلطی ہے اور وہ غلطی میری جہالت کی وجہ سے ہے, میری کم علمی کی وجہ سے ہے. میں کوئی عالم نہیں ہوں, کوئی مفتی نہیں ہوں, اور میں تمام امت مسلمہ کے سامنے اپنی اس غلطی کا اعتراف کرتا ہوں اور سچے دل سے توبہ کرتا ہوں اللہ سے کہ اللہ رب العزت مجھے معاف کرے. آپ لوگوں کے سامنے ہاتھ جوڑ کر بھیک کے درجے میں درخواست کرتا ہوں کہ مجھے معاف کر دیجئے, میری غلطی تھی اور اپنی غلطی کا میں اعتراف کرتا ہوں. یہ قصداً نہیں ہوا, ارادتاً نہیں ہوا, کیونکہ صحابہ کرام, نبی کریم صحابہ کرام اور امہات المومنین کی شان میں جو کوئی گستاخی کرے وہ تو ایمان سے فارغ ہو جاتا ہے. اس لیے میں پھر آپ لوگوں سے معافی مانگتا ہوں, آپ مجھے معاف کر دیجئے, اور اس بات کی امید بھی رکھتا ہوں کہ آپ اپنے بھائی کو معاف کر دیں گے. اور میں ان بھائیوں کا دل کی گہرائی سے شکریہ کرتا ہوں, ان کا شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے متنبع کیا اور میری غلطی کا احساس دلایا. اور میں آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں, آپ میرے لیے دعا کریں, اللہ مجھے صحیح بات کرنے کی توفیق دے. 17 سال سے اس دعوت کے کام میں ہوں, روزانہ 3-3 بیان کرنے پڑتے ہیں. ایک بار غلطی ہو گئی. دیکھیے, غلطی سے پاک صرف انبیاء معصومین ہیں, باقی تو ہم سب سے غلطی ہو سکتی ہے. یہ قصداً اور ارادتاً نہیں ہوا, میری غلطی کی وجہ سے ہوا, اور ہماری تبلیغی جماعت کا بھی بالکل یہ مزاج نہیں ہے. ایک بار پھر اپنے اس بھائی کو معاف کر دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.